بلتستان کو اگر پہاڑوں کی سرزمین کہا جائے تو بے جانا ہوگا، کیونکہ دنیا کی 8,000 میٹر سے بلند 14 چوٹیوں میں سے 4 چوٹیاں بلتستان میں واقع ہیں، جن میں 8,611 میٹر بلند دنیا کی دوسری بلند ترین چوٹی کیٹو، 8,068 میٹر بلند گشبروم، 8,068 میٹر بلند گشبروم ون، 8,047 میٹر بلند براڈ پیک اور 8,035 میٹر بلند گشبروم ٹو شامل ہیں۔ یہ بلند بالا چوٹیاں نہ صرف خطے میں سیاحت اور کوپیمائی کے شعبے کی ترقی کا ذریعہ ہیں، بلکہ ان پہاڑوں کے دامن میں موجود عظیم سلسلہ گلیشیئرز ملک کے مستقبل کے ذریعے و توانائی ضروریات کے لیے پانی کے قدرتی بیش بہا ذخائر بھی ہیں۔ ہر سال ہزاروں کی تعداد میں دنیا کے مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والے کوپیما دنیا کے ان عظیم پہاڑوں پر مہم جوئی کے لیے بلتستان کا رخ کرتے ہیں۔ رواں سال میں یورپ اور ایشیا کے مختلف ممالک پر مشتمل 17 ٹیموں نے کوپیمائی جبکہ 89 ٹیموں نے ٹریکنگ کے لیے یہاں کا رخ کیا۔ یوں مجموعی طور پر 17,827 سے زائد غیر ملکی مہم جوئوں نے سلسلہ کراکرم کے ان پہاڑوں میں کوہ نوردی کی۔ اس مہم کے دوران کئی ٹیموں کے ممبران نے ان بلند چوٹیوں کو سر کرنے میں کامیابی حاصل کی، جبکہ نیوزی لینڈ، ایران، اسپین، جرمنی اور پولینڈ کے بدقسمت 10 کوپیما انہی چوٹیوں میں رواں سال مہم جوئی کے دوران جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ بلتستان کے مقامی کوپیما بلندی اور سخت موسم کے عادی ہونے کے ناطے بغیر آکسیجن اور ضروری مناسب لباس و آلات کے بغیر بھی ان چوٹیوں کو سر کر کے ریکارڈ قائم کر چکے۔